ان کے لب رنگی کی مٹھاور تھی کہ جس نے آڈیو پلے کر دیتا ہوں. میں آپ سے ایک سوال قائم کرنا چاہتا ہوں. آپ کے سوال کا ہو سکتا ہے آپ کو جواب مل گیا ہو اور آپ سمجھ گئے ہو. اب میں ایک سوال آپ سے قائم یہ کرنا چاہتا ہوں کہ مسلک اعلی حضرت جی جی یہ فاضل بریلی نے لکھا ہے فتاوی رضویہ میں اپنا مسلک یا بعد والوں نے اپنا مسلک مسلک اعلی حضرت لکھا ہے؟ مجھے اس کا جواب چاہیے اور بہت مستند جواب چاہیے. جی کامران چشتی صاحب, یہ مسلک اعلی حضرت دیکھیے یہ ایک پہچان فی الوقت ایک پہچان. ہلو نہ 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 میں پہچان نہیں پہچان مسلک اہل سنت والجماعت, پہچان مسلک اہل سنت والجماعت فتاوی رضویہ میں لکھی ہے. ہم احمد رضا خان صاحب کی بات مانیں یا ان کے ماننے والوں کی بات مانیں, آپ کس کو مانتے ہیں؟ بالکل امام احمد رضا خان فاضل بریلوی. ہاں آپ مولانا صاحب کو مانتے ہیں نا, تو مولانا صاحب نے فتاوی رضویہ میں ہر جلد کے اندر پیر کی شرائط میں کیا لکھا ہے کہ پیر کس مسلک سے ہونا چاہیے, پیر کس مسلک سے ہونا چاہیے. جاہلانا فی لباس عالمانہ. تو اگر کہیں اعلیٰ حضرت امام اہل سنت نے فتاوی رضویہ شریف میں اپنا مسلک کہیں لکھا ہو تو یہ صاحب جو ہے وہ مان جائیں گے کہ اعلیٰ حضرت کا مسلک بھی ہے, ورنہ یہ کہ مسلک اعلیٰ حضرت کہاں سے ثابت ہے ان کے لیے ان کو دلیلیں دینی پڑیں گی. پہلی بات تو یہ کہ اگر اعلیٰ حضرت امام اہل سنت نے اپنا مسلک کہیں لکھا نہ ہو تو اس کے بہت سارے سوال ہماری طرف سے بھی ہو سکتے ہیں, مگر یہ کہ اس کو جاہلانہ اعتراض کہیں گے اس کے اوپر بعد میں آؤں گا. فی الحال میں فتاوی رضویہ شریف کے اندر وہ دکھا دوں کہ اعلیٰ حضرت نے کہاں اپنا مسلک لکھا ہے. اعلیٰ حضرت امام اہل سنت امام عشق و محبت مجدد دین و ملت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی محدث اعظم نے فتاوی رضویہ شریف کی 8ویں جلد کے اندر ایک سوال کے جواب میں یہ لکھا ہے. سوال یہ ہوا تھا, سائل نے اعلیٰ حضرت امام علیہ سنت کا ایک رسالہ بھیجا اور اس میں یہ کہا کیا یہ رسالہ آپ کا ہے, اس میں دی گئی دلیلیں اور جو جواب ہے اس میں مہر آپ کی لگی ہوئی ہے. اعلیٰ حضرت امام علیہ سنت نے فرمایا تحریری جواب تو میرا ہے لیکن اس میں جو دلیلیں ہیں وہ آدھی نقل کی گئی ہیں, یعنی اس کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کی گئی ہے. اور اسی طرح فرمایا اعلیٰ حضرت نے, اور سوال تھا درمیان خطبہ دعا مانگنے کے تعلق سے کہ جمعے میں خطبے کے درمیان میں دعا مانگنی چاہیے یا نہیں مانگنی چاہیے, تو اس کے جواب تحریر کرتے ہوئے اعلیٰ حضرت امام علیہ سنت نے فتاوی رضویہ کے 8ویں جلد میں, باقی حوالے اسکرین پر ویڈیو ایڈیٹنگ کے دوران آپ تک پہنچا دیا جائے گا, فرمایا اعلیٰ حضرت نے کہ میرا مسلک یہ ہے کہ میں نے جہاں بھی جمعہ وغیرہ پڑھایا, یعنی جتنے بھی میں نے جمعے پڑھائے, تو اس میں درمیان خطبہ جب مقتدیوں نے دعا مانگی تو میں نے اس کو روکا نہیں, نہ تو اس وقت روکا نہ ہی نماز کے بعد میں روکا. آگے فرماتے ہیں کہ یہی میرا مسلک ہے اور یہی میرے یعنی آبا اجداد کا مسلک ہے, میرے بڑوں کا بھی یہی مسلک ہے. تو یہ لفظ پہ جتنا اعتراض ہے کہ اعلیٰ حضرت نے کہیں میرا مسلک لکھا ہو فتاوی رضویہ میں تو ہم مان جائیں گے, تو وہ میں نے آپ کو بتا دیا. اعلیٰ حضرت نے یہ بات لکھی ہے کہ میرا مسلک, یہ لفظ فتاوی رضویہ میں موجود ہے. اور فتاوی رضویہ کو اتنا چھوٹا رسالہ بھی نہیں ہوتا کہ آدمی جذبات میں آ کے حسد میں آ کے ایسا دعویٰ کر بیٹھے کہ فتاوی رضویہ میں لکھا ہو تو دکھاؤ. 22,000 پیج کی ایک کتاب ہے, کم سے کم 31 جلدوں پر مشتمل ہے, تو اس کے اندر ایسا نہیں ہے کہ آدمی کی نظر سے کوئی عبارت اگر گزری نہیں تو وہ یہ سوچ بیٹھا کہ وہ چیز لکھی نہیں ہوگی. 22,000 پیج کافی بڑی تعداد ہوتی ہے اور 31 والیوم کسی کتاب کے کوئی کھیل مذاق و رسالہ نہیں ہوتا. بہرحال میں نے آپ کو حوالہ دے دیا کہ اعلیٰ حضرت نے 8ویں جلد میں لکھا ہے لفظ میرا مسلک. اگر آپ یہ کہیں گے کہ مسلک اعلیٰ حضرت لکھا ہوا دکھاؤ تو میں آپ سے کہوں گا بات بالکل وہی ہے. اگر میں کسی کتاب کو یہ کہوں کہ یہ کتاب حیات اعلیٰ حضرت ہے تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اعلیٰ حضرت کی حیات پر لکھی گئی کتاب ہے. تو اس کو میں یہ کہہ دوں کہ حیات اعلیٰ حضرت کتاب ہے یا پھر یہ کہہ دوں کہ یہ کتاب اعلیٰ حضرت کی حیات پر لکھی ہوئی ہے, بات دونوں بالکل ہے. کہ اسی طرح احمد رضا کا مسلک کہنے سے آپ کو اعتراض تھا تو اعلیٰ حضرت نے مسلک اعلیٰ حضرت کہا ہو یا پھر یہ کہہ دیا ہو کہ میرا مسلک یہ ہے تو آپ کو وہاں مسلک مان لینا چاہیے. اب آپ کہیں گے اس کا تو وہ مراد نہیں ہے جو آپ سمجھانا چاہ رہے ہو, وہ تو کچھ اور لکھنا چاہ رہے ہیں میرا مسلک. تو یہی میں کہنا چاہتا ہوں کہ آپ یہ جو اعتراض کر رہے ہیں جو بھی لوگ کہ اعلیٰ حضرت نے اپنا مسلک خود لکھا ہو تو دکھاؤ مسلک اعلیٰ حضرت, میں پوچھنا چاہتا ہوں اگر کوئی اعتراض کرنے والا آپ سے اعتراض کر لے
کہ معین الدین چشتی اجمیری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہیں پہ خود کو خواجہ غریب نواز لکھا ہے تو آپ دکھاؤ، تو ہم ان کو خواجہ غریب نواز جب مانیں گے؟ تو ظاہر ہے کہ یہ اعتراض ہمارا بالکل جاہلانہ اور حاسدانہ ہی ہوگا کہ کوئی ولی کوئی بزرگ اپنے بارے میں خود کبھی کچھ نہیں لکھتا، یہ دوسرے علماء اکرام، مریدین، محبین، ان کے آگے القاب وغیرہ وہ لگاتے ہیں ان کی شان کے لیے، بزرگوں میں تو عاجزی ہوتی ہے، وہ اپنے لیے خود کو ایسا نہیں لکھتے۔ دوسری بات یہ ہے کہ کچھ لوگوں کی ایسی دوگلی پالیسی ہوتی ہے کہ اگر ان کو ایک پیمانے پہ تولا بھی جائے تو وہ کبھی کھڑے نہیں اترتے۔ ایک طرف یہ کہتے ہیں کہ اعلیٰ حضرت نے خود لکھا ہو تو ہم مانیں گے، دوسرے کی لکھی بھی نہیں مانیں گے، کہ انہوں نے خود کو مسئلہ کہ اعلیٰ حضرت لکھا ہو تب مانیں گے۔ دوسری جگہ یہ کہتے ہیں کہ اعلیٰ حضرت کو مجدد نہیں مانتے کیونکہ ہم ان کو ایک عالم مانتے ہیں، ایک مولوی مانتے ہیں۔ تو میرا سوال یہ ہے، اس قسم کی دوگلی پالیسی کرنے والوں کو، اعلیٰ حضرت نے مسئلہ کہ اعلیٰ حضرت نہیں لکھا اس لیے آپ نہیں مان رہے، تو اعلیٰ حضرت نے خود کو کہیں عالم بھی تو نہیں لکھا، تو آپ ان کو عالم کیوں مان رہے ہو؟ یعنی گڑ کھا کے گلگلے سے پرہیز کرنے والی بات ہے کہ اعلیٰ حضرت نے خود کو عالم بھی نہیں لکھا، مگر آپ نے بنا لکھے خود مان لیا کہ ہم عالم تو مانیں گے مگر مجدد نہیں مانیں گے، اور ان کو مسلک احمد رضا نہیں مانیں گے کیونکہ لکھا بنیں گے۔ تو لکھا ہوا تو عالم بھی نہیں ہے، لیکن عالم آپ مان گئے، اور اس کے باوجود مجدد یا دوسرے القاب میں آپ کو پریشانی ہے۔ اچھا، تو یہ تھا مسلک کے اعلیٰ حضرت یا اس کی مسلک احمد رضا والی بات، کہ اس کو جو ہے میں نے اس کو حوالہ دے دیا۔ اسی طرح اگر کوئی اعتراض یہ کرے کہ شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہیں پر خود کو کیا دستگیر، غوث اعظم یا سارے القاب لکھیں، تو ظاہر سی بات ہے ہر کوئی جانتا ہے کہ اس طرح کے القاب بزرگان دین خود اپنے آگے نہیں لکھتے بلکہ دوسرے لوگ لکھتے ہیں۔ تو یہ اعتراض کرنا بالکل یعنی بچکانہ اعتراض ہے کہ اعلیٰ حضرت نے خود لکھا ہو تو مانیں گے، خود بھلا کوئی بزرگ کیسے لکھ دے گا؟ پھر بھی میں نے مسلک کے اعتبار سے حوالہ دکھا دیا۔ ابھی دراصل مسئلہ کیا چلا ہوا ہے ٹرینڈنگ کے اندر، کہ بہت سارے لوگ جو ہیں وہ علم بھی رکھتے ہیں، اب ایسا بھی نہیں کہا جا سکتا کہ وہ کم علم ہے، لیکن یہ کہ ہر علم والا صحیح علم والا ایسا نہیں ہے، علم تو ابلیس کے پاس بھی بہت تھا، اور بہت سارے ایسے گزر چکے گمراہ لوگ کے جن کے پاس علم کی کمی نہیں تھی، اور اس کے باوجود بھی وہ لوگ گمراہ ہو گئے تھے۔ تو اسی قسم کے کچھ لوگ اور بھی ہیں جو اپنے چاہنے والوں کو علماء کے لیے بدظن بھی کرتے ہیں، اور ان کے لیے برے القاب بھی، اور آج کل یہ بھی کہتے ہیں کہ ہم بریلوی نہیں ہیں، ہم مولائی ہیں، کچھ اس طریقے کا بھی مشن آج کل کچھ نا اہلوں کے اندر چلا ہوا ہے۔ اور جتنے بھی یہ چیخنے چلانے والے جاہل مریدین ہوتے ہیں ایسے لوگوں کے، تو ظاہر ہے کہ ان کو کچھ اتنا خاص علم نہیں ہوتا کسی بھی معاملے میں، بس بھیڑ چال ہوتی ہے، سنی سنی بات کو آگے فارورڈ کرتے ہیں۔ خود کو مولائی کہنے والے اور بریلوی کہنے سے بچنے والوں کو میں ایک دعوت فکر دینا چاہوں گا، پوری دنیا میں کہیں بھی آپ ایک مرتبہ جائیں یا کبھی جانے کا شرف حاصل ہو، تو وہاں کہیں بھی مسلمان بستی میں آپ صرف اپنا تعارف اتنا کرانا کہ ہم نیاز فاتحہ کرنے والے ہیں یا رسول اللہ کہنے والے ہیں، میلاد وغیرہ منانے والے ہیں، تو سامنے والا آپ کو یہ کہے گا کہ آپ بریلوی ہیں، نہ کہ یہ کہے گا کہ آپ مولائی ہیں یا حسینی ہیں، حسنی ہیں، کوئی دوسرے آپ کو القاب سے یاد نہیں کرے گا۔ تو اسی لیے آپ کے کہہ دینے سے یا چند لوگوں کے چلا دینے سے کہ ہم مولائی ہیں بریلوی نہیں ہیں، یہ چیز ہٹے گی نہیں۔ آدمی کہیں بھی جائے گا، اگر وہ نیاز فاتحہ کرنے والا صحیح العقیدہ سنی ہے، تو وہ امام احمد رضا کی طرف ہی منسوخ کیا جائے گا، چاہے وہ اپنا دامن لاکھ بچائے۔ اسی لیے یہ چلانے سے کوئی فرق نہیں پڑے گا چار لوگوں کے کہ ہم بریلوی نہیں ہیں، ہم مولائی ہیں، کوئی نہیں جانتا آپ مولائی ہو یا پھر آپ حسینی و حسنی ہو، سب آپ کو بریلوی جانتے ہیں، اور جو بریلوی ہوتا ہے حقیقت میں وہی مولائی بھی ہے، وہی حسینی بھی ہے، وہی چشتی، قادری، رضوی، وہی سب ہے۔ اور اعلیٰ حضرت امام اہل سنت کی ایک سب سے پیاری بات یہ بھی ہے، ان کی کرامت سمجھے بزرگوں کی، کہ جو اعلیٰ حضرت امام اہل سنت کا ماننے والا ہوگا وہ انشاءاللہ کسی ولی کا گستاخ نہیں ہوگا۔ اپنی جہالت میں کچھ کر بیٹھے تو الگ بات ہے، ورنہ ایک امام احمد رضا سے محبت کرنے والا خواجہ غریب نواز سے بھی محبت کرے گا، عبد القادر جیلانی سے محبت کرے گا، الغرض یہ کہ تمام اولیاء اللہ کا وہ ماننے والا اور چاہنے والا ہوگا، کسی پیر، کسی ولی، کسی بزرگ کا وہ استاخ نہیں ہوگا۔ لیکن اعلیٰ حضرت امام اہل سنت سے منہ پھیرنے والا، کسی کا بھی اپنے پیر کو تو لاکھ وہ اچھا مرید ہو، لیکن کہیں نہ کہیں کسی ولی کا وہ ضرور بے ادبی کرتا ہوا نظر آئے گا، اگر کسی کی نہیں کرتا تو خدا اعلیٰ حضرت کی کرتا ہوا نظر آئے گا۔ تو یہ بھی ایک بزرگان دین کی سیرت میں بات ہوتی ہے کہ جس کو دل سے لگاؤ ہوتا اعلیٰ حضرت سے،
وہ کبھی کسی کی ولی کی گستاخی کرتا ہوا نظر نہیں آئے گا، لیکن اعلیٰ حضرت کا اگر وہ مخالف ہے یا حاسدین میں سے ہے تو پھر وہ ضرور کسی نہ کسی دوسرے ولی کی مخالفت کرتا ہوا نظر ضرور آئے گا، یا آپ اپنے آس پاس بھی نظر کریں گے تو آپ کو یہ چیز بھی دیکھنے کے لیے مل جائے گی۔ تو یہ بھی کلیئر ہو گیا کہ مولائی کہنے سے کچھ نہیں ہوتا، اصل میں اہل سنت ہی کا مسلک ہے اور اسی کا نام مسلک اعلیٰ حضرت ہے، کوئی نئی چیز نہیں ہے، اور آدمی یعنی دوسرے لوگ ہم کو بریلوی نام سے جانتے ہیں، مولائی نام سے کوئی نہیں جانتا۔ اس کے علاوہ ایک اعتراض ضرور کرتے ہیں، اس طریقے کے لوگ یہ جو جاہل قسم کے پیر صوفی ہوتے ہیں جو نمازوں سے دور ہوتے ہیں، علم سے دور ہوتے ہیں، اپنے مریدوں کو یہ درس دینے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں کہ یہ جو مولانا لوگ ہوتے ہیں جو عالم لوگ ہوتے ہیں یہ زکوٰۃ کھاتے ہیں۔ تو آج کل میں نے یہ سننے میں بھی آیا ہے کہ بہت سارے بھونکنے والے کتے ہوتے ہیں جو بالکل گندی نسل کے، تو وہ علماء پر اس قسم کا بھونکتے ہیں کہ یہ زکوٰۃ خور ہیں، زکوٰۃ کھانے والے ہیں اور اہل بیت کے غدار ہیں، ایسا ہے ویسا ہے۔ حالانکہ یہ تو اتنے بڑے بھونکنے والے جاہل ہیں، بالفرض اگر ان کا باپ مر جائے گا تو یہ جنازہ آگے رکھ کے اس کو پڑھا نہیں سکتے، یہ محتاج ہوں گے اسی عالم کے جس کے لیے یہ کل تک بھونک رہے تھے، اور آگے ہاتھ جوڑے ایسے کھڑے ہوں گے کہ امام صاحب ہمارا جنازہ باپ کا پڑھا دیجئے، کفن دفن سارے معاملے کیسے ہوتے ہیں، ہمیں تو بھونکنے کے سوا کچھ آتا نہیں تھا، اور ہم تو اپنے جاہل پیر کی پیروی کرنے میں علماء کو بھونکتے رہے، آج قبر میں کیسے رکھیں گے، نماز کیسے پڑھائیں گے، میت کو غسل کیسے دیں گے، کفن کیسے کاٹیں گے، آج ہم کو یہ بھونکنا کام نہیں آئے گا۔ ایسے بھونکنے والوں کو بھی سوچنا چاہیے کہ تم اس قابل بھی نہیں ہو کہ تمہارے گھر میں کوئی مر جائے تو تم وہ سارے معاملات انجام دے سکو۔ تو اس لیے علماء پہ بھونکنے سے پہلے کم سے کم یہ سوچنا چاہیے کہ عالم دین نائب رسول ہوتا ہے، آپ جس پہ بھونک رہے ہو لے کر پیدائش سے قبر میں جانے تک، بلکہ جنت میں جانے تک آپ کو انہی عالم دین کی ضرورت پڑے گی۔ تو ان کو کچھ ایسے شوشے چھوڑے جاتے ہیں جاہلوں کے اندر کے جیسے زکوٰۃ کھور ہیں، زکوٰۃ کھاتے ہیں، ایسا کرتے ہیں، ویسا کرتے ہیں، یہ بدگمانیاں پیدا کی جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے عالم دین کے اوپر تہمت لگانے اور لگوانے سے۔ تو ایسے لوگوں سے میں یہ چیز پوچھنا چاہوں گا کہ آپ کسی دارالفتہ میں جائیں اور ایک مسئلہ لکھ کر جائیں میری طرف سے، اور یہ پوچھیں کہ زکوٰۃ کسی عالم کو، مسجد کے امام کو زکوٰۃ کھانے کی کوئی جائز صورتیں ہیں یا نہیں ہیں، آپ اس پہ فتویٰ لکھوا کے لائیں۔ اگر اس میں جائز صورتیں آ جائیں کہ ہاں اگر کسی نے زکوٰۃ دی تو زکوٰۃ دینے والے کے حق میں زکوٰۃ تھی، لینے والے کے حق میں وہ کنورٹ ہو کر تحفہ ہو جاتی ہے، لہٰذا اس کا لینا جائز ہے۔ دوسری بات یہ کہ اگر ہر شخص یہ دیکھے کہ بھائی زکوٰۃ نہیں لے سکتے، زکوٰۃ نہیں لے سکتے، تو غریب کی امیر کی زکوٰۃ ادا کیسے ہوگی؟ لہٰذا کسی کا زکوٰۃ لے لینا لینے والے کا احسان ہے کہ اس نے زکوٰۃ لی تبھی اس کی زکوٰۃ ادا ہوئی، ورنہ زکوٰۃ ادا نہیں ہوئی۔ تو اس کی تو شریعت میں 50 صورتیں نکل جائیں گی کہ آپ جس کو کہتے ہیں کہ وہ زکوٰۃ کھاتا ہے، یہ امام زکوٰۃ کھاتا ہے، تو اس میں کوئی اسے ناجائز کام بھی نہیں کرتا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے لیے جو چیز حلال اور جائز کر دی وہ کھا رہا ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ایک سوال یہ بھی لکھ کے جائیں کہ مزار کی حاضری کروانے کے لیے لوگوں سے پیسہ لینا، کہ اگر آپ اسے پیسہ دو گے 50-100 روپے 200 روپے تو وہ آپ کو اندر تک لے جا کے حاضری کروائے گا، چادر وغیرہ کی بوسا کروائے گا، اور اس کے بعد آپ کو خیریت سے واپس چھوڑ دے گا۔ اس کے لیے جو پیسہ کھاتے ہیں تو یہ پیسہ حرام ہے یا حلال؟ یہ دونوں مسئلے دارالفتہ کے اندر لے کے جائیں۔ اگر کوئی مفتی یہ کہہ دے کہ چادر کے لیے مانگی گئی رقم حلال ہے تو اعلانیہ میں کہتا ہوں آپ بھی چوراہے پر میری گردن قلم کر دیں، ورنہ حکم انشاءاللہ یہ آئے گا کہ وہ رقم جو چادر چڑھانے کے نام پر لی گئی، چھینی گئی، وہ رشوت ہے اور رشوت حرام ہے۔ تو خدا کی قدرت یہ دیکھو کہ حرام کھانے والے لوگ علماء کے اوپر بھونک رہے ہیں کہ وہ زکوٰۃ کھاتے ہیں، جو چیز علماء کھا رہے ہیں یا جو اللہ تعالیٰ نے ان کے حق میں جائز کر دی وہ تو پھر بھی جائز ہے، لیکن تمہارے حق میں وہ چھینی گئی چادر کی جو رقم ہوتی ہے وہ پھر بھی حلال نہیں ہے۔ تو جو خود حرام کھا رہے ہیں وہ دوسرے کے اوپر الزام لگا رہے ہیں کہ دیکھو، اور عوام کو بدزن کر رہے ہیں، اور اصل میں بندہ چلاتا بھی وہی ہے، آپ نے وہ کہا وہ سنی ہوگی کہ چور خود چور چور کہتا ہوا آگے بھاگ رہا ہے تاکہ سب کی توجہ دوسری طرف چلی جائے اور اصل چور جو ہے وہ بچ جائے۔ تو جو خود عوام سے مزاروں کے نام پر، حاضری کے نام پر چادر چھیا، چادر چڑھانے کے نام پر جو رقم لیتے ہیں، یہ حرام رقم ہے اور یہ رشوت ہے بالکل، تو یہ خود کھانے والے ہوتے ہیں، اپنی بات کو چھپانے کے لیے علماء پر بدزن کرتے ہیں اور اپنے جو ہے چار چمچوں کے سکھانے کی کوشش کرتے ہیں۔ بات کو ختم کرتے ہوئے آخری ایک بات اور کہوں گا کہ جس طرح خواجہ غریب نواز نے ہندوستان کے اندر دین پھیلایا، تو اگر کوئی بدبخت ان کے اس احسان کو نہیں مانتا تو اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ وہ شخص نمک حرام ہے کہ اس کو بیٹھے ہوئے فری میں دین مل گیا، اس کے بعد وہ خواجہ صاحب کے احسانوں کو جو ہے وہ بھول گیا۔ ٹھیک اسی طریقے سے اس پھیلے ہوئے دین کو امام احمد رضا نے بدعقیدگی سے بچایا ہے،
تو اگر کوئی امام احمد رضا فاضل بریلوی کا بھی احسان نہیں مانتا تو اسی طرح وہ بھی نمک حرام ہے کہ جس کو بیٹھے ہوئے فری میں سنیت مل گئی اور اب وہ آگے چل کے بہت بڑا غدار بن گیا کہ اعلیٰ حضرت مسئلہ کہ اعلیٰ حضرت کیا ہے اور امام احمد رضا تو صرف ایک مولانا ہیں اور وہ یہ ہیں اور وہ ہیں. تو جس طرح خواجہ غریب نواز نے ہندوستان میں دین پھیلایا اس کو تصور کرتے ہیں, اس کو مانتے ہیں, اس کو جانتے ہیں, تو جس طرح سے ان کی مخالفت کرنا بھی ایک قسم سے نمک حرامی ہے کہ جن کو فری میں بیٹھے ہوئے دین ملا, تو اسی طریقے سے اعلیٰ حضرت امام احمد رضا کے بھی احسان کو نہ ماننا کہ سنیت کی حفاظت میں ان کا کتنا بڑا جو ہے اہم رول رہا ہے تو اس کو بھی نہ ماننا, اس کو بھی نمک حرامی ہی کہیں گے کہ جب بیٹھے ہوئے آپ کو عقیدوں کی حفاظت آج ہو گئی, بد عقیدگی میں ایمان میں کفر میں فرق پتہ چل گیا, تو آج کچھ لوگ آگے چل کے یہاں پر نمک حرامی کرنے لگے اعلیٰ حضرت امام اہل سنت سے. اگرچہ کوئی فرق نہیں پڑے گا, وہ لاکھ اختلاف رکھیں کسی مسائل میں. اور جاتے جاتے میں ایسے لوگوں کے لیے آخری دو شعر بھی کہتا ہوا جاؤں گا کہ ایسے لوگ جو اعلیٰ حضرت سے بغض رکھتے ہیں اور اپنی آخرت کو برباد کرتے ہیں, کل بروز قیامت انشاءاللہ تعالی دیکھیں گے کہ اگر یہ اعلیٰ حضرت کے شیدائی ہو جاتے, محبت کرنے والے ہو جاتے, تو جو ان کا حشر ہونے والا ہے وہ حشر نہیں ہوگا. تو ان کے لیے دو بات کہنا چاہوں گا کہ تو نے وفا کے نام پر کار وفا نہیں کیا, خود کو تباہ کر لیا, خود کو فدا نہیں کیا. اور ان کے وہ مریدین جو علماء اکرام پر بھونکتے ہیں کہ وہ زکوٰۃ کھاتے ہیں, وہ یہ کھاتے ہیں, حالانکہ بہت سارے معاملے, نمازوں کو قضا کرنا, داڑھی کو نہ رکھنا, اور بہت سارے حرام کام کے اندر یہ خود بھی ملوث ہوتے ہیں, لیکن دوسرے پہ اس طرح تنبیہ کر رہے ہوتے ہیں کہ جیسے بہت بڑے یہ پارسا اور پاک دامن. تو ان کے لیے بھی میں دو شعر کہنا چاہوں گا, علماء اہل سنت کے قدموں کا بوسہ لیتے ہوئے, ان کی سرپرستی میں, ان کے روحانی فیض سے میں یہ دو باتیں ان کی طرف سے کہنا چاہوں گا کہ جو بھی ہو تم پہ معترض اس کو یہی جواب دو, آپ بہت شریف ہو, آپ نے کیا نہیں کیا. اور جو ان کے بڑے ہوتے ہیں, یعنی ان کے بڑے جو جاہل پیر ہوتے ہیں, بے نمازی جو ہوتے ہیں, نہ نماز پڑھتے ہیں, نہ علم کے نام پہ ان پہ کچھ ہوتا, صرف علماء کے لیے بدظن کرتے ہیں, اور جب بھی کوئی شریعت کا حکم آتا ہے تو اس سے اپنا چہرہ پھیرتے ہیں اور لوگوں کو یہ درس دیتے ہیں کہ شریعت الگ ہے, طریقت الگ ہے, یہ حکم ایسا ہے, یہ حکم ایسا, اس میں بچنے کی کوشش کرتے ہیں. تو جب بھی کوئی حکم اپنے خلاف شریعت کا سنتے ہیں تو اس سے روگردانی کرتے ہیں. تو ایسوں کے لیے بھی دو بات کہنا چاہوں گا کہ جس کو بھی شیخ و شاہ نے حکم خدا دیا قرار, تم نے نہیں کیا وہ کام, ہاں با خدا نہیں کیا, خود کو تباہ کر لیا, خود کو فدا نہیں کیا. پتھر میں حسن لالے پورنوار.